कोई इदारा भी, चाहे वो खाकी में हो या मुफ्ती में हो, लेट मी मेक इट क्लियर, पाकिस्तान से कोई बड़ा नहीं है। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने एक नॉन स्टेट एक्टर अफगान तालिबान के साथ मुआहदा किया। अमेरिका ने उस वक्त पाकिस्तान का साथ दिया या साथ लिया या साथ मांगा जब उनको जरूरत थी। वो जंग हार चुके हैं अफगानिस्तान, उनको पाकिस्तान की मदद की जरूरत है। जब वक्त आया न्यूक्लियर बॉम्ब बनाने का तो पूरा मगरब, पूरा अमेरिका हमारे खिलाफ था। हमने उसको टिका के बना भी दिया, मुकम्मल कर लिया। यू हैव हिट द नेल ऑन द हेड। ये क्रूशल इशू है। ये मुझे ये अज़ाइम ठीक नहीं नजर आ रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं हैदर हयात खान और आप देख रहे हैं ग्लोबल टाइम्स पाकिस्तान। नाज़रीन, गुज़िश्ता चंद अरसे से एक तासुर पैदा हो गया था कि पाकिस्तान अमेरिकन ब्लॉक से निकलकर रशियन और चाइनीज़ ब्लॉक का हिस्सा बन गया। लेकिन अभी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब के हालिया दौरा सऊदी अरब और पाकिस्तान और अमेरिका के कौमी सलामती के मशीरों की मुलाकात के बाद इस तासुर की कहीं ना कहीं नफ़ी पैदा हो गई है। आज के प्रोग्राम में इसको जानने की कोशिश करेंगे कि पाकिस्तान दरअसल किस ब्लॉक का हिस्सा है और अपने इंटरेस्ट्स को सामने रखते हुए पाकिस्तान को किस ब्लॉक का हिस्सा होना चाहिए। और एक और बड़ी अहम बात कि अमेरिका और चाइना की आपसी टसल को सामने रखते हुए पाकिस्तान कैसे मतवाज़ी रखते हुए अपनी खारजा पॉलिसी को आगे बढ़ा सकता है। और इसके लिए हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर मुशाहिद हुसैन सैयद साहब, साबिक वफाकी वज़ीर हैं, चेयरमैन सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी बराए अमूर खारजा के। सर, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम एंड अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। सर, सबसे पहले तो आइडियली बेहतर तो ये होता कि पाकिस्तान अपनी जो खारजा अमूर हैं उनको अपने इंटरेस्ट्स को सामने रखते हुए उनका फ़ैसला करता। लेकिन अब शायद सूरत हाल ऐसी पैदा हो चुकी है कि हमें दूसरे ममालिक के इंटरेस्ट्स को सामने रखते हुए अपनी फ़ॉरेन पॉलिसी बनानी पड़ती है। एक तो थोड़ा सा बताइएगा कि पाकिस्तान इस वक्त किस ब्लॉक का हिस्सा है और आपका जो सारा तजर्बा है उसके बिना पर आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान को किस ब्लॉक में होना चाहिए? देखें जी, एक चीज़ तो वाज़ेह है कि पाकिस्तान ने पिछले अगर 50 साल देख लें तो हमने वो काम किया है जो हमारे मफाद में है, और चाहे वो मुंतखब जमहूरी हुकूमत हो या फ़ौजी हुकूमत हो। फील्ड मार्शल अयूब खान पहले मार्शल लॉ उन्होंने लाया, अमेरिकन ब्लॉक का हम हिस्सा थे। सेंटो, सिएटो, बड़ा बेयर बेस दिया, बायलैटरल सिक्योरिटी अकॉर्ड किया, लेकिन हमने चीन से दोस्ती की जो उस वक़्त अमेरिका का सबसे बड़ा दुश्मन था। बिल्कुल ठीक। अफ़गान जिहाद में हम अमेरिका के साथ थे, सोवियत यूनियन के ख़िलाफ़, और ईरान में इंकलाब आ चुका था, लेकिन हमने ईरान के इंकलाब के ख़िलाफ़ कोई कदम नहीं उठाया क्योंकि हमारे कौमी मफाद में नहीं था। और जब वक्त आया न्यूक्लियर बॉम्ब बनाने का जी, तो पूरा मगरब, पूरा अमेरिका हमारे ख़िलाफ़ था। बिल्कुल ऐसे। हमने उसको टिका के बना भी दिया, मुकम्मल कर लिया। 24 साल बड़ा लगे। कलीदी किरदार भी अदा किया उस हवाले से। अल्लाह का फजल है कि मैं उस फैसले में शामिल था। तो ये कितना मुल्क के लिए फ़ायदा 24 सालों में सब ने किया। जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने शुरू किया, जनरल ज़िया ने कंटिन्यू किया, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने कंटिन्यू किया, मियाँ नवाज शरीफ साहब ने कंटिन्यू किया, सब ने कंटिन्यू किया। तो आप इस वक्त में आपका जो मफरूज़ा है, इस वक्त कोई ऐसा ब्लॉक के हम शामिल नहीं है। चीन हमारा दरीना दोस्त है, स्ट्रेटिजिक दोस्त है, जो हर मौके पर आपका साथ देता है, हर इशू पर। इसलिए हम कहते हैं ऑल वेदर फ्रेंड। बिल्कुल ऐसे। अमेरिका हमारा टेक्टिकल पार्टनर है। जब नज़रिया ज़रूरत के तहत उनको हमारी ज़रूरत पड़ती है तो वो कहते हैं आप हमारी मदद करें। कोल्ड वॉर में 50s में उनको ज़रूरत थी, हमने बेस भी दिया। 71 में उन्हें हमारी ज़रूरत थी, हमने चीन के साथ उनकी सुलह भी कराई। 50 साल पहले इसी शहर से डॉक्टर किसिंजर खुफिया फ़्लाइट पे गए थे बीजिंग। अफ़गान जिहाद तो आपके सामने है, वो हमारे पास फिर आए, और 9/11 के बाद उनको फिर ज़रूरत पड़ी पाकिस्तान में क्योंकि अफ़गानिस्तान में जंग करनी थी। तो आपने चारों मौक़ों पर देखा अमेरिका ने उस वक़्त पाकिस्तान का साथ दिया या साथ लिया या साथ मांगा जब उनको ज़रूरत थी। इट्स मोर ऑफ अ ट्रांजैक्शनल रिलेशनशिप। सर, आज के दौर में अब हम देखें हालिया चंद दिनों के अंदर हमने देखा कि हाई लेवल मीटिंग्स भी हुई, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र्स की मीटिंग्स हुई, उसके बाद टेलीफोनिक गुफ्तगू जो है वो भी हाई ऑफिशियल्स के दरमियान हुई। तो अब अफ़गानिस्तान से चूँकि अमेरिकी फ़ौज का इनखलाब भी है, तो अब फिर नज़रिया ज़रूरत के तहत अमेरिका ये सब कुछ कर रहा है, हमसे रब्ता करने की कोशिश कर रहा है, हमारी मदद मांग रहा है। बिल्कुल सही है। अमेरिका ने आपको बिल्कुल नहीं पूछा पहले। अब चूँकि वो जंग हार चुके हैं अफ़गानिस्तान में, उनको पाकिस्तान की मदद की ज़रूरत है, पाकिस्तान की रियासत की, पाकिस्तान की हुकूमत की,
پاکستان کی فوج کی, پاکستان کے انٹیلیجنس اداروں کی, کہ ہم ان کو ایک راستہ نکالیں باعزت طریقے سے, ایگزٹ دے دیں ان کو, آنریبل ایگزٹ جو کہتے ہیں, باعزت طریقے سے ان کو نکالیں. وہ جنگ ہار چکے ہیں. اور یہ یاد رکھیں, میرے مشاہدے کے مطابق یہ پہلا معاہدہ امریکہ نے کیا ہے. یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ نے ایک نان اسٹیٹ ایکٹر افغان طالبان کے ساتھ معاہدہ کیا ہے 29 فروری 2020 میں. وہ حکومت نہیں ہے, وہ ریاست بھی نہیں ہے, وہ ایک نان اسٹیٹ ایکٹر ہے جو چند سال پہلے بقول امریکہ وہ دہشت گرد تھے, اور آج انہیں دہشت گردوں کے ساتھ بیٹھ کر اب انہیں دہشت گرد کے ساتھ وہ بات بھی کر رہے ہیں, ان کے دوست بھی ہیں. اور مزے کی بات ہے, جس کو ہمیں کہتے تھے حقانی نیٹ ورک, اس کو ختم کریں. سراج الدین حقانی صاحب کے ایک اوپیڈ کالم نیو یارک ٹائمز میں چھپتے ہیں, اور وہ CIA کے لیڈرز امریکی وزارت خارجہ کے ساتھ گفتگو کرتے ہیں. تو یہ تو ان کی منافقت ہے کہ آپ پر دباؤ ڈالتے ہیں کہ ان سے لڑیں, اور انہی کے ساتھ وہ معاہدہ کرتے ہیں, اور معاہدے کرتے وقت وہ اشرف غنی کو ڈچ کرنے کو بھی تیار ہیں. اچھا, آپ یہ دیکھ لینا, اس کو تو فارغ کیا آلموسٹ. اور آپ نے لیٹر دیکھا ہوگا ٹونی بلنکن جو ان کا سیکرٹری آف اسٹیٹ امریکہ کا بائیڈن کی انتظامیہ میں, جو مارچ میں لکھا تھا 4 صفحے کا, وہ اتنا حد تک امیز لیٹر ہے, توہین والا, آلموسٹ الٹیمیٹم ہے کہ جی آپ پل اپ یور ساکس اور ایلز, بندے دے پتر بن جاؤ جیسے ہم کہتے ہیں لوکل زبان میں. اچھا سر, ابھی امریکہ صرف ایک آنریبل ایگزٹ چاہتا ہے پاکستان سے, یا جس طرح آپ نے بلنکن کی بات کی, انہوں نے ایک اسٹیٹمنٹ بھی دی کہ امریکہ از لیونگ افغانستان بٹ ناٹ گوئنگ فرام افغانستان. تو اب یہ بھی بڑی ایک امپورٹنٹ چیز ہے, کیونکہ ابھی انہی دنوں میں ہم کچھ فوجی اڈوں کے حوالے سے بھی گفتگو سن رہے ہیں. تو اس حوالے سے کوئی آپ کے پاس کوئی ایسی چیز ہے کہ واقعی امریکہ نے پاکستان سے کوئی فوجی اڈوں کی ڈیمانڈ کی ہے, اور اگر کی ہے تو ابھی بظاہر تو ہماری گورنمنٹ جو ہے وہ یہی کہہ رہی ہے کہ ہم لوگوں نے ان کو فوجی اڈے نہیں دینے, تو مستقبل کے اندر آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ اس فیصلے میں کوئی گورنمنٹ یو ٹرن لے سکتی ہے؟ یو ہیو ہٹ دا نیل آن دا ہیڈ. یہ کروشل ایشو ہے. افغانستان سے رخصت تو کر رہے ہیں, لیکن اس خطے میں وہ پریزنس چاہتے ہیں. جی سر. ابھی جو امریکن ایمبیسی آف کابل میں ہے, وہ دنیا کی سب سے بڑی امریکن ایمبیسی ہے. اس میں 1000 امریکنز ہوں گے ان کابل. دوسری بڑی امریکن ایمبیسی اسلام آباد میں ہے. تو آپ بھی دیکھ لیں کہ اہمیت ہے. اور آپ یہ دیکھیں کہ اس ایشو کو میں نے اٹھایا ہے پارلیمنٹ میں, بالکل ایسی, کیونکہ میں نے جب ان کی رپورٹ دیکھی, ان کے جو نائب وزیر ہیں انہوں نے بیان دیا کہ جی ہم پاکستان نے ہمیں آمادہ اگری کر دیا, پینٹاگون کی جو اسٹیٹمنٹ آئی انہوں نے دی, ہم نے نہیں دی. بالکل ایسی. اور انہوں نے کہا کہ ہمارا پاکستانی سرزمین گراؤنڈ اور پاکستانی فضائی ایئر سپیس کو ہم استعمال کر سکیں گے. تو میں نے اٹھایا کہ جنگ اگر ختم ہو رہی ہے تو کس قسم کی ہم معاہدے کر رہے ہیں اڈے دینے کا. اس کے جواب میں وزیر خارجہ نے کہا کہ ہم اڈے نہیں دے رہے. اڈے کا ایشو نہیں ہے, ایشو یہ ہے کہ کیا ہماری سرزمین سے امریکی فوج آپریشنز کر سکے گی افغانستان کے خلاف, یہ. اور دوسری بات ہے کیا ہماری فضائی ایئر سپیس جو ہے استعمال ہوگی. یہ ان ایکسیپٹیبل ہے. فارن آفس نے جواب دیا کہ ہمارا ایک ایگریمنٹ ہے امریکہ کے ساتھ 2001 کا, فریم ورک آف کوآپریشن, جو جنرل مشرف صاحب کے زمانے میں 9/11 کے بعد سائن ہوا تھا. تو میں نے پوچھا کہ وہ فریم ورک آف آپریشن کا تعلق تو امریکن وار کے ساتھ تھا. جب 11 ستمبر 2021 کو وہ امریکن رخصت ہو جائے گا اس علاقے سے, وہ ختم ہو گیا نا, اس کا تعلق. تو کیا نیا فریم ورک ہے؟ اگر وہ ہے تو ہمیں بتایا جائے, کیونکہ ہماری پارلیمنٹ نے 12 اپریل 2012 کو اپروو کیے تھے ٹرمز آف انگیجمنٹ جو میں نے تیار کیے تھے, نوٹس میں بھی آپ نے اس کا ذکر کیا. اور وہ کب تیار ہوئے تھے؟ جو پارلیمنٹری کمیٹی نیشنل سیکیورٹی کی تھی, جس میں چیئرمین تھے رضا ربانی صاحب, اور ہم نے مل کے تیار کیے تھے. 14 نکات ہیں جس میں کوئی بیرونی طاقت پاکستان کی سرزمین استعمال نہیں کر سکتی کسی کے خلاف, کوئی پرائیویٹ سیکیورٹی فورسز یا ملٹری کانٹریکٹرز یا فوج یا فضائیہ استعمال کر سکتی ہے. تو ہم یہ الاؤ نہیں کریں گے, اور یہ مجھے یہ عزائم ٹھیک نہیں نظر آ رہے. تو اس لیے میں نے حکومت سے ڈیمانڈ کیا, ادھر ہماری طرف سے کہ ادھر سے بھی امریکی عزائم, اور اگر اس میں کوئی تعاون ہماری طرف سے ہے تو وہ ہمیں بتایا جائے. یہ ایک ان ایکسیپٹیبل ہے, کوئی معاہدہ نہیں کر سکتا. ویسے تو یہ بہت بڑے لیول کی میٹنگ تھی, آپ کے خیال میں یہ میٹنگ ویسی جا کے معید یوسف صاحب نے کر لی, یا اس میں دیگر ادارے بھی ان کے ساتھ کھڑے تھے کہ ٹھیک ہے آپ چل کے میٹنگ کریں, دیکھیں کیا بات کرتے ہیں؟ یہ تو سوچی سمجھی میٹنگ تھی, کیونکہ
اس میٹنگ سے ایک ہفتہ پہلے موید یوسف صاحب کو پروموٹ کیا گیا. جی 17 مئی کو نوٹیفیکیشن آیا کہ وہ اب قومی سلامتی کے مشیر ہیں اور ان کا درجہ وفاقی وزیر کا ہوگا. اس کا مطلب ہے کہ وہ جو پروموشن تھی اور جو نیا ان کا عہدہ تھا جو نومنکلیچر ہے نیشنل سیکیورٹی, اس لیے تھا تاکہ وہ جیک سالیون جو امریکن نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر ہے جو جنیوا میں تھے, جی کیونکہ اگلے مہینے جنیوا میں پریزیڈنٹ بائیڈن اور پریزیڈنٹ پوٹن کی میٹنگ ہے ہوئی, تو اس کے لیے تیاری کے لیے وہ گئے تھے. تو انہوں نے ان کو بلایا, یہ گئے, اور ان کی پروموشن کا تعلق ہی اس میٹنگ سے تھا کہ تاکہ وہ ایکویولنس ہو سکے پروٹوکول کے حوالے سے. تو میٹنگ ہونی چاہیے, امریکہ سے گفتگو ہونی چاہیے. میں خود 3 سال امریکہ رہا ہوں, میں پڑھا ہوں امریکہ میں, لیکن ہمیں بڑا واضح ہونا چاہیے کہ ہمارے کیا مفادات ہیں, ان کے کیا مقاصد ہیں, اور کہاں میٹنگ پوائنٹ ہے اور کہاں نہیں میٹنگ پوائنٹ. اور آپ کو یاد ہو میرے توجہ دلاؤ نوٹس کے بعد جو مجھے خدشہ تھا وہی ہوا. افغان طالبان نے بیان دیا کہ ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ افغانستان کا کوئی ہمسایہ اپنی سرزمین کسی اور امریکن کو نہ دے ہمارے خلاف. بالکل ٹھیک. میرا یہ خدشہ تھا جو میں نے ٹی وی پروگرامس میں بھی کہا کہ میں کیوں اپوز کر رہا ہوں. ایک پارلیمنٹ کے خلاف ورزی ہوگی, ایک نئی جنگ کے لیے ہم اپنی سرزمین دیں گے, اور تیسرا اگر جو بھی افغانستان میں ہوگا وہ کہے گا کہ ہم نے تو امریکنز کو بھگایا اپنے ملک سے اور آپ نے ان کو خوش آمدید کہا. یہ کیا منطق ہے سر؟ اب جو مستقبل میں جو صورتحال بن رہی ہے, جو جس طرف آپ نے بھی اشارہ کیا ہے اب کہ اگر پاکستان دیتا ہے تو یقینی طور پر پاکستان خود کو ایک نئی جنگ میں خود بخود پاکستان نہیں دے سکتا جی, کوئی ایکسیپٹیبل نہیں ہوگا. کوئی بندہ بھی ہو, کوئی ادارہ بھی, چاہے وہ خاکی میں ہو یا مفتی میں ہو, لیٹ می میک اٹ کلیئر, پاکستان سے کوئی بڑا نہیں ہے, پاکستان کی پارلیمنٹ سے کوئی بڑا نہیں ہے. اور ہم سمجھتے ہیں یہ ٹرانسپیرنٹلی ہونا چاہیے, یہ فیصلے ہمیں بتایا جائے کہ کس قسم کا فریم ورک آف کوآپریشن ہے, اور ہماری سرزمین یہ ریڈ لائن ہے, ول ناٹ بی یوزڈ. کیونکہ سر اس کا صرف الٹیمیٹلی آگے چل کے پاکستان کو نقصان جو ہے وہ صرف افغان طالبان کو لے کر نہیں ہوگا, چائنا کے ساتھ, چائنا, ایران, معاملہ ایران کے ساتھ. آپ کے 4 نیبرز ہیں, چلو ایک تو آپ نے کہہ دیا آپ کا مخالف ہے, دشمن کہہ لیں آپ ہندوستان کو, لیکن چین آپ کا دوست ہے, ایران آپ کا دوست ہے, افغانستان آپ کا ہمسایہ ہے. تو ہمیں نہیں پتہ کل کو افغانستان میں کون سی گورنمنٹ ہوگی. لیکن سر دوسری جانب جو خبریں آ رہی ہیں کہ اگر پاکستان نہیں تو پھر انڈیا کے اندر امریکہ اپنی کوئی فوجی اڈا لے لیتا ہے, تو وہ آپ کو نہیں لگتا کہ پاکستان کے لیے زیادہ خطرناک ہوگا؟ وہ تو پہلے لے چکے ہیں. آپ نے ان کا فیبری میں ایشو ہوا تھا جو ان کا فریم ورک آف کوآپریشن امریکن کا انڈو یو ایس اسٹریٹجی, اس میں جو ٹرمپ نے تیار کیا تھا, اور آپ نے ٹرمپ نے اپنا آفس چھوڑا ہے 20 جنوری 2021 کو. 10 جنوری کو انہوں نے اناؤنسمنٹ کی کہ ہمارا انڈو پیسیفک اسٹریٹجی کیا ہے. اس میں انہوں نے کہا ہے کہ ہم چاہتے ہیں ہندوستان مضبوط ہو, ہندوستان میں ہماری پریزنس ہو, اور اس میں ہم جنوبی ایشیا میں ہندوستان کی فوج کو ہم بالادست بنانا چاہتے ہیں. ان کے عزائم تو بڑے واضح ہیں, انہوں نے لکھ کے دے دیا ہے, اور جو بائیڈن ہے وہی پالیسی ٹرمپ کی ہندوستان کے اسی کیری کر رہے ہیں. تو آپ بڑے اس میں تو کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے. وی شوڈ نو ہمارے مفاد میں کیا ہے اور کسی اور کے مفاد میں کیا ہے. سر ابھی چین اور امریکہ پچھلے کچھ عرصے سے بہت زیادہ ایک دوسرے کے سامنے آ گئے ہیں اور ایک شدید قسم کی ٹسل چل رہی ہے دونوں ممالک میں. اب پاکستان کے چین کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات ہیں, پھر امریکہ والا معاملہ وہ بھی آپ نے بڑے اچھے طریقے سے سارا بیان کر دیا. ایسے میں پاکستان کی فارن آفس کو کیا ایسی اسٹریٹجی بنانی چاہیے جس میں چین بھی ناراض نہ ہو اور امریکہ بھی, بہرحال آپ نے کہا ہمارا ٹیکٹیکل پارٹنر ہے, تو وہ بھی ہم سے ناراض نہ ہو؟ دیکھیں جی, ہمیں ایک چیز واضح ہو جانا چاہیے, ہم کسی قسم کی نئی سرد جنگ میں شامل نہیں ہوں گے. وہ جو چپکلے شروع ہوئی ہے وہ شروع امریکہ نے کی ہے, جو کہتے ہیں نیو کولڈ وار. کیونکہ میں واشنگٹن ڈی سی میں رہا ہوں, جارج ٹاؤن یونیورسٹی اسکول آف فارن سروس, میں نے کانگریس میں بھی کام کیا ایز اے کانگریشنل انٹرن اس زمانے میں, اور مجھے تھوڑا بہت امریکن سسٹم کا پتہ بھی ہے, میں اسٹوڈنٹ بھی رہا ہوں فارن پالیسی کا. امریکن جو سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ ہے یا امریکن ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس ہے, ان کو ہر وقت کوئی نئی دشمن کی تلاش ہوتی ہے. کولڈ وار میں سوویت یونین تھا, وہ خیر ہم نے افغانستان میں ان کا فارغ کرا دیا ریڈ آرمی کو. اس کے بعد اسلام کی باری آئی, آپ نے کہا کہ اسلام ہمارا دشمن ہے. مسلمان ملکوں کا تو تیا پانچا کر دیا امریکہ نے, ہر جگہ کوئی افغانستان, عراق, سیریا, لیب, جہاں بھی کچھ نہیں چل رہا ہے. بلکہ جو 9/11 کی ابھی فگرز آئے ہیں اس کے بعد پچھلے 20 سالوں میں امریکہ نے, یہ نوٹ کر لیں آپ, $6.4 ٹریلین ضائع کیے ہیں. اور یہ فگر میرے نہیں ہے, یہ امریکہ کی براؤن یونیورسٹی ہے, انہوں نے اسٹڈی کی ہے, روڈ آئلینڈ میں ہے, کہ $6.4 ٹریلین, $6.4 کھرب, اور ایک
खरब डॉलर में 1000 बिलियन डॉलर्स होते हैं। तो आप मतलब तो आप इतना पैसा होना चाहिए, जुनूनी है। और 2 अरब तो ज़ाया किया अफगानिस्तान में, बिल्कुल ठीक। और जिसमें करप्शन कितनी हुई वो मुझे नहीं पता, अरबों खा गए हैं। तो उस हवाले से हम किसी वाज़े कर दें, नो कोल्ड वॉर, हमारी बायलैटरल इंगेजमेंट है, अमेरिका से बहुत अच्छे ताल्लुक चाहते हैं, वी वेलकम दैट, कोऑपरेशन करें, बल्कि हम कहें अमेरिका को कि आप आए हमारे साथ सीपेक में इन्वेस्ट करें। क्या वजह थी कि 5 साल पहले एक मुल्क था दुनिया का, अवामी जमहूरियत चीन, जिसने पाकिस्तान पर इन्वेस्ट किया, कोई मुसलमान मुल्क, कोई मगरबी मुल्क आने को तैयार नहीं था उस वक्त। तो इट वाज अ वोट ऑफ कॉन्फिडेंस इन पाकिस्तान। हम तो अमेरिका को वेलकम करें, अमेरिका से हमारे बड़े ताल्लुकात हैं, हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ रहते हैं, हमारे फ़ौजी ताल्लुकात भी हैं, सियासी भी हैं, उनके जो मफाद जो भी हों, और हमको वो हिंदुस्तान के ज़ाविये से ना देखें। पाकिस्तान इसको सबसे अहम मुसलमान मुल्क है, 22 करोड़ आबादी है, न्यूक्लियर पावर है, हमारी अपनी इस स्ट्रेटेजिक हिस्से में बड़ी अहमियत है, कलीदी किरदार है, उसके हवाले से हम इंगेजमेंट करें, हम तैयार हैं, वाई नॉट। सर आखिर में आप चूँकि सीपैक के हवाले से भी बड़े एक्टिव हैं, और अगर ये कहें कि आप सीपैक के सफ़ीर हैं तो ये भी गलत नहीं होगा। एक तो आपने अमेरिका को भी दावत दी थी कि ठीक है, हमें चाहिए कि हम अमेरिका को दावत दें कि वो आकर सीपैक में इन्वेस्ट करें। और अमेरिकन, वैसे भी मुझे अमेरिकन एम्बेसडर मिला था पिछला, कहता था कि ये सीपैक की बात हुई तो कहते हैं हम तो ख़िलाफ़ नहीं है। मैं क्या ख़िलाफ़, क्या आपके जो जनरल इलेक्ट्रिक के इंजन्स हैं वो इस्तेमाल हो रहे हैं $500 मिलियन। मैं क्या आपकी इंडायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, कहते हैं कैसे? मैंने कहा आप जाएँ पोर्ट कासिम पावर प्लांट, आप जाएँ साहिवाल पावर प्लांट, वो जो इंजन्स हैं, टर्बाइंस हैं, वो तो जनरल इलेक्ट्रिक के हैं, और वो दे आर वर्थ $500 बिलियन। उसको नहीं पता था। मैंने कहा कि ये तो आपकी टेक्नोलॉजी ऑलरेडी इस्तेमाल हो रही है, तो आप खुद क्यों नहीं आते? अमेरिका तो कहीं ना कहीं फिर शामिल हो गया ना जी, थ्रू द टेक्नोलॉजी। ठीक हो गया सर। अभी जो हालिया कुछ अरसे की जो चंद मुलाकातें अहम, और हमने देखा कि नया जब सेटअप आया था पाकिस्तान में, उसके बाद सीपैक की स्पीड थोड़ी स्लो हो गई थी। अब गो के बज़ाहिर तो ये लग रहा है कि चीज़ें बेहतर हैं। आप चूँकि इस चीज़ को बड़ा कीनली देखते हैं, ऑब्ज़र्व करते हैं, आपके ख्याल में सीपैक के तमाम प्रोजेक्ट्स को लेकर, सीपैक की जो चाइनीज़ इन्वेस्टमेंट है उसको लेकर, इस वक्त गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान और गवर्नमेंट ऑफ चीन एक ही डायरेक्शन पर चल रहे हैं, एक पेज पर हैं? शुरू में मुश्किलात हुई थी, कुछ गैर ज़िम्मेदाराना बयानात आए थे वज़रा के जो बेबुनियाद थे हक़ाइक़ के हवाले से, उन्होंने कुछ किया और फिर पॉलिटिकल ओनरशिप नहीं ली। इन लोगों का ख्याल था कि ये माजी की हुकूमत का है तो ये क्रेडिट का इशू है। फिर इनको समझ आई कि ये तो बड़ा अहम प्रोजेक्ट है जिसमें पाकिस्तान को फ़ायदा है, और उसमें मैं समझता हूँ आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का भी रोल था। वो ख़ुद गए बीजिंग, उनकी मुलाकात हुई शी जिनपिंग जो उनके सदर के साथ, और अच्छा उन्होंने रोल अदा किया उनको आगे ले जाने में। इस वक्त मैं समझता हूँ कि दोनों सेफ पेज पर हैं और इस वक्त वो प्रोसेस आगे चल रहा है, और क्योंकि पाकिस्तान का भी तो फ़ायदा है ना। सेकंड फेज़ है, पहला फेज़ कामयाबी से कंप्लीट हो चुका है, 75,000 पाकिस्तानियों को नौकरी मिली है। आपका जो दरीना मसला था लोड शेडिंग वो ख़त्म हो गया, गवादर पोर्ट ज़िंदा हो गया, थर कोल जो था, कोयला जो था, उससे आप इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर रहे हैं। जियोपॉलिटिकली पाकिस्तान की और पाकिस्तान का इमेज चेंज हो गया। ये सऊदी अरेबिया या यूएई कहते हैं हम गवादर में इन्वेस्ट करेंगे, उसकी वजह सीपैक है ना। और हमारा जो इमेज तब्दील हुआ, हमारी इंपॉर्टेंस जो बढ़ी है, रशिया के करीब हो गए, वो किसकी वजह से? सीपैक की वजह से बनी है। और जो आपकी मईशत का जो टर्न अराउंड हो रहा है वो सीपैक की वजह से हो रहा है। और इतनी हिस्टोरिक और स्ट्रेटेजिक अपॉर्चुनिटी, अल्लाह ताला का बड़ा फजल है। मैं तो समझता हूँ कि चाइना के हम बड़े शुक्रगुजार होने चाहिए कि उन्होंने एक एतमाद का वोट दिया पाकिस्तान के अवाम पर, पाकिस्तान के रोशन मुस्तकबिल पर। सर बहुत शुक्रिया आपका, आपने अपना कीमती वक्त मुझे दिया। नाज़रीन आज के प्रोग्राम से मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।